हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप पिछले हफ्ते से सुन रहे हैं कि जी बुध को छुट्टी है, तकरीबन अगले 2 माह हर बुध को छुट्टी हुआ करेगी। हाँ हाँ, बिल्कुल, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अभी इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी या नहीं होगी इस पर बात बाद में होगी, लेकिन ये क्यों हो रही है? ये हो रही है स्मोक की वजह से। तो मैंने सोचा आज आपको बता दूँ कि स्मोक क्या है और स्मोक की वजूहत क्या है और आप स्मोक से कैसे अपने आप को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया किए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम बता दें कि स्मोक जो है बेसिकली 2 वर्ड्स का मिक्सचर है, कम्बिनेशन है, जिसके अंदर आ जाता है स्मोक धुआं और फॉग, यानी जिसे हम दूसरे अल्फाज में कहते हैं धुंध, मिस्ट। इन दोनों का कम्बिनेशन जब मिलता है तो इसको हम कहते हैं स्मोक। इसकी बहुत सारी रीज़न्स हो सकती हैं। इसकी सबसे बड़ी रीज़न है कि मुख्तलिफ पॉल्यूटेंट्स जो हमारे पोल्यूशन काज करने वाली चीज़ें हैं, हमारी गाड़ियों का धुआं, हमारे ऑयल, कोल, इसके अलावा जितनी इंडस्ट्रियल वेस्ट है, वो सारी मिल के जब सन लाइट के साथ इंटरेक्ट करती हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म के सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स प्रोड्यूस होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, जिसकी वजह से पूरी फ़िज़ा के अंदर एक धुंधलापन सा आता है और अजीब सी कैफियत सी बनती है और विजिबिलिटी प्रॉब्लम्स देखने को आती हैं। तो ये है बेसिकली एक्चुअली स्मोक। बहुत आसान सा जुमला कि जब आप कोई गर्दो गुबार और वेस्ट प्रोडक्ट्स को ऑयल का, इंडस्ट्रीज़ का मिल के कंबाइन होता है तो उसको हम कहते हैं स्मोक। तो गाइस, अब इसकी 2 टाइप्स हैं। एक स्मोक है इंडस्ट्रियल स्मोक। इंडस्ट्रियल स्मोक वो है जिसके अंदर बेसिकली एक्चुअली सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है। वो कैसे प्रोड्यूस होता है कि हमारी जितनी भी वो फैक्ट्रियाँ, इंडस्ट्रियाँ जहाँ पे कोई केमिकल प्रोसेसेस हो रहे हैं तो यूजुअली वो जो एमिट करती हैं वो सल्फर डाइऑक्साइड है। वो जो सल्फर डाइऑक्साइड है जो एटमॉस्फेयर के साथ मिलता है तो मिल के वो स्मोक की एक रीज़न बनता है। स्मोक को मैं आपको पहले बता चुका हूँ, लेकिन ये उन एरियाज़ में ज़्यादा होता है जहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी ज़्यादा होती है। मोस्ट ऑफ द टाइम होना तो ये चाहिए कि ये वाले जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं ये शहर से थोड़ा हट के हों ताकि आम बंदे की ज़िंदगी पे इसका असर ना पड़े। इसके बाद दूसरी जो टाइप है वो मोस्ट कॉमन टाइप है जो हमारी टाइप बन जाती है, जिसको हम कह सकते हैं, जिसको अर्बन स्मोक भी कहते हैं या हम उसको कहते हैं बायोकेमिकल स्मोक। ये वो स्मोक है जो हमारी गाड़ियों के धुएं की वजह से, जो हमारे डस्ट की वजह से, पोल्यूशन की वजह से, एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स की वजह से मिल के बनती है। और जो हमारी गाड़ियों का धुआं होता है, हमारी गाड़ियों का जो फॉसल फ्यूल्स, ऑयल का जो धुआं है, उसकी जो आप कह लें वेस्ट प्रोडक्ट है, उससे मिलने से नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स बनते हैं। और ये जो स्मोक है ये हमारे घरों में, हमारे फैमिली और इर्द गिर्द के इलाके में ज़्यादा फैलती है क्योंकि हम बाइक्स पे, गाड़ी पे ट्रैवलिंग ज़्यादा करते हैं। तो इसको हम अर्बन स्मोक भी कहते हैं या ब्राउन स्मोक भी कहते हैं। जो एक और लफ्ज़ है, इसको लॉस एंजलस स्मोक भी कहते हैं। जो पहली टाइप मैंने आपको इंडस्ट्रियल स्मोक की बताई है, डैट इज़ एक्चुअली अ ग्रे स्मोक। वो उस एरियाज़ में होती है जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल एरियाज़ और पॉपुलेशन एक ही जगह पर होती हैं, तो हमें दोनों किस्म की स्मोक का सामना करना पड़ता है। तो गाइस, आप जल्दी से टाइम ज़ाया किए बगैर देखते हैं कि स्मोक की वजह से आपकी सेहत पे क्या असरात आते हैं, तो उस पर हम बात करते हैं। तो मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं है, मैं भी ज़रा चाय पी लूँ। तो गाइस, सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है रेस्पिरेटरी इश्यूज़। जी हाँ, आपकी सांस की नाली की दिक्कत। इसके अंदर क्या होता है कि आपको आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसमें इरिटेशन हो सकती है, आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकती है, आपको किसी भी एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, एलर्जी की वजह से आपको कफिंग हो सकती है यानी खांसी हो सकती है, आपका नाक बंद हो सकता है, इसके अलावा आपको गले में खराश हो सकती है। लेकिन वो लोग जिनको दमा है, खुदा ना खास्ता एज़मा है या COPD है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ है, तो उनके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हालत बन जाती है क्योंकि उनको ऑलरेडी सांस की दिक्कत होती है, उनको ऑलरेडी एलर्जिक रिएक्शन ज़्यादा हो रहे होते हैं। तो वो लोग जिनको एलर्जिक रिएक्शन है ज़्यादा मसला होता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले जो मसला है वो सांस की नाली का, रेस्पिरेटरी इश्यूज़ का मैं जिक्र कर चुका हूँ। लेकिन जिन लोगों को दमा है, खुदा न खास्ता COPD है, वो रिस्क पे हैं, तो उनके लिए ख़तरनाक चीज़ है। नंबर 2 पे सीरियस इशू, आपके दिल के मसाइल। वो लोग जिनको दिल का मसला रहता है, अगर स्मोक की वजह से, जैसे मैंने पहले बता चुका हूँ कि उनको सांस की दिक्कत होती है तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होती है। तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होती है तो उसकी वजह से उनको दिल के मसाइल का सामना देखने को पड़ सकता है, या जो ऑलरेडी दिल के मसाइल के मरीज़ हैं, जैसे उनको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की वजह से एरिथमिया हो सकता है, यानी उनके हार्ट का रिदम चेंज हो सकता है, उनका ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएट कर सकता है क्योंकि सांस की जब दिक्कत होती है तो ऑक्सीजन डेफिशिएंसी, हाइपोक्सिया होता है, तो उसी वजह से भी दिल के ऊपर बोझ ज़्यादा बढ़ता है। उसके अलावा इन लोगों को हार्ट अटैक्स के इम्कान बढ़ सकते हैं, या जिनको पहले हार्ट अटैक हो चुका है या जो पहले दिल की बीमारियाँ में मुब्तला हैं, जो पहले दिल का इलाज कर रहे हैं, उनके लिए स्मोक बिल्कुल अच्छी नहीं है। नंबर 3 पर अगर हम बात करते चले जाएँ तो
یہ جن لوگوں کو برونکائٹس یعنی کہ آپ برونکیولز کی انفلیمیشن رہتی ہے، الرجک ریئیکشنز زیادہ رہتے ہیں، آئے دن الرجی رہتی ہے، تو ان لوگوں کے لیے تو بہت ہی خطرناک موسم یہ بن جاتا ہے. جیسے ہم اکثر سنتے ہیں اسلام آباد میں پولن الرجی ہوتی ہے، تو وہ لوگ جن کو دمے کا مسئلہ ہے جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، یا جن کو الرجک ریئیکشنز ہیں، تو اب فضا میں چونکہ آلودگی ہے تو وہ لوگ زیادہ پرون ہو جاتے ہیں. یعنی کہ جن کی الرجک ریئیکشنز کی الرجی کی ہسٹری ہے ان لوگوں کے لیے بھی بہت سارے دقت ہوتی ہے. ان کو پھر برونکائٹس ہوتا ہے، سانس کی نالی کی دقت ہوتی ہے، اور ان کو اس طرح کے مسائل دیکھنے کا سامنا کر سکتے ہیں. اس طرح آنکھوں کے لیے آپ کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے کہ آئی پرابلم شروع ہو جاتی ہے، آئی ڈسکمفرٹ ہوتا ہے، آئی ریڈنس ہونی شروع ہو جاتی ہے، ٹیرنگ شروع ہو جاتی ہے، آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے بیکٹیریل کنجکٹیوائٹس میں دیکھا جو کہ لاہور میں پھیلا ہوا ہے، پورے پنجاب میں پھیلا ہوا ہے. اسی طرح اسموک کی وجہ سے بھی جن لوگوں کو الرجک ریئیکشنز ہوتے ہیں تو ان کی آنکھیں سرخ ہونا شروع ہو جاتی ہیں، آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہاں تک کہ ان کو یہ مسئلہ اتنا پرولانگ ہو جاتا ہے کہ ان کو پھر میڈیسن لینی پڑ جاتی ہے. اس کے بعد لنگ فنکشن کی بات کریں، پلمنری فنکشن جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. وہی لوگ جن کو دمہ یا ان طرح کی پرابلمز ہیں ان کی پلمنری فنکشن ٹیسٹ جب کروایا جائے تو ان کی لنگ کیپیسٹیز، ریزیڈول والیوم اور انسپائریٹری ریزرو والیوم، ایکسپائریٹری ریزرو والیوم، آسان الفاظ میں بتاؤں کہ سانس جب ہم لیتے ہیں انہیل کرتے ہیں اور جب سانس کو ہم باہر نکالتے ہیں، ان ساری ویلیوز میں فلکچویشن آتی ہے. یعنی ان کے پھیپھڑوں کی ایکٹیویٹی ڈسٹرب ہوتی ہے کیونکہ ان کے پھیپھڑوں میں وہ اسموک کے جو پالوٹینٹس ہیں، جو الرجنز ہیں وہ اندر جاتے ہیں اور ان کے لیے سانس کی دقت کی وجہ بنتے ہیں. اس طرح ہمیں ہیومنس پہ تو یہ اثر آ رہا ہے، لیکن باقی ہماری ویجیٹیبلز جو ہیں جہاں پہ کاشت ہوتی ہے وہاں پہ پرابلم آتی ہے، ہماری سوائل جو ہے اس کو افیکٹ کرتا ہے، ہمارے واٹر سورسز کو یہ افیکٹ کرتا ہے، ہمارے ایکو سسٹم کو ڈسٹرب کرتا ہے. اسی طرح گلوبل ایٹماسفیئر کے اندر چینج آتی ہے، گلوبل کلائمیٹ چینج آتا ہے. اب دیکھیں سپٹمبر اکتوبر میں ہمارا مائنڈ سیٹ بن گیا ہوگا کہ اسموگ آ رہی ہے، تو ان دنوں کے اندر ہمیں ایک فلکچویشن آ رہی ہے، ایک گلوبل چینج آ رہا ہے کلائمیٹ میں اسموک کی وجہ سے. یہ بھی ایک بہت بڑی تبدیلی ہے جس کی وجہ سے آئے دن کلائمیٹ چینج کے اوپر باتیں ہوتی ہیں. اس کے بعد اگر آپ اور کلیئرٹی کی طرف جاتے چلے جائیں تو آپ کی ہیومن باڈی کے اندر فزیکل ایکٹیویٹی پہ ڈسٹربنس ہوتی ہے. آپ اگر واک کرتے ہیں، آپ صبح مارننگ واک کرتے ہیں تو بہت زیادہ اس ٹائم اسموک ہوتی ہے، تو آپ کو ویزیبلٹی میں پرابلم آتی ہے، دیکھنے میں پرابلم آتی ہے. آپ گاڑی چلاتے ہیں تو آپ کو دیکھنے میں دقت ہوتی ہے، آپ بائک پہ ہیں، آپ پیدل چل رہے ہیں تو ویژنری پرابلمس بھی دیکھنے کو ملتی ہیں. اگر آپ سیر کرتے ہیں، واک کرتے ہیں، ایکٹیویٹی مارننگ واک کرتے ہیں صبح ٹائم، تو اس ٹائم بھی اس میں آپ کو ہنڈرنس دیکھنے کو ملتی ہے. تو گائز یہ چند وجوہات ہیں، ریزنز ہیں جو اسموک کی وجہ سے ہوتی ہیں، جس میں سانس کی دقت، دل کے مسئلے اور الرجک ریئیکشنز، آنکھوں کے مسئلے اور ہمارے ایکو سسٹم ڈسٹربنس بہت کامن دیکھے گئے. تو گائز جلدی سے 1 منٹ کے اندر اس کے حل پہ بات کر لیتے ہیں اور پھر مجھے آپ سے اجازت چاہیے ہوگی. تو گائز جیسا کہ یہ ساری چیزیں ہماری باڈی پہ افیکٹ آ رہا ہے، تو سب سے پہلے اسموک کے دلوں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، سوری میرا بھی کچھ اس طرح کی طبیعت ہے، تو اگر آپ کو الرجک ریئیکشن ہے تو آپ نے ماسک پہننا ہے. ویسے بھی آپ نے دیکھا کہ کرونا کے دنوں میں جب ہم ماسک پہنتے تھے تو ہمیں بہت زیادہ الرجک ریئیکشن سے بچ گئے تھے، فائدہ اس کا ہوا تھا. تو آپ نے ماسک پہننا شروع کر دینا، خاص طور پہ جو پیک آورز ہیں اس ٹائم پہ، مطلب مارننگ میں اسموک زیادہ ہے، ایوننگ میں تھوڑی سی پہلے اسموک زیادہ ہے، تو آپ ماسک کا استعمال کریں، اس سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نمبر 2 پہ آپ جس کی ریمیڈی تھوڑی ڈیفرنٹ ہے کہ آپ پریفر کریں پبلک ٹرانسپورٹ ایز کمپیئر ٹو یور پرسنل ٹرانسپورٹ. کیونکہ جتنے ایک گھر میں 2 بائک ہیں، 3 بائک ہیں، ایک گلی میں 50 بائک ہیں، 50 گاڑیاں نکلیں گی، زیادہ اسموک پروڈیوس ہوگی، زیادہ ان کی پولوشن نکلے گی. تو آپ پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں اگر آپ کے قریب موجود ہے، تو یہ بھی ایک مسئلے کا حل ہے. نمبر 3، آپ انڈور ایکٹیویٹیز، جو آپ کا انڈور ہے، جو آپ کا اندر والا پورشن جیسے کمرہ ہے، اس میں ہیپا فلٹرز لگائیں. تھوڑا ایکسپینسو ہوتے ہیں، ایزیلی مل جاتے ہیں. ہیپا بیسیکلی فلٹرز جو ہوتے ہیں ہائی ایفیشنسی پارٹیکولیٹ فلٹرز ہوتے ہیں. ان کا نا اس طرح کا ڈائیمیٹر ہوتا ہے کہ ان کے اندر سے بہت کم قسم کے ڈسٹ پارٹیکلز پینیٹریٹ کرتے ہیں. تو اگر آپ ہیپا فلٹرز لگائیں گے تو آپ کے انڈورز کے اندر ڈسٹ یا اسموک نہیں آئے گی. اگر آئے گی تو فلٹر ہو جائے گی، تو آپ کو سانس کی دقت نہیں ہوگی. نمبر 4 پہ فزیکل ایکٹیویٹی یا ان طرح کی ایکٹیویٹیز کو ان دنوں میں کم کر دیں. خاص طور پہ وہ لوگ جن کو دمے کا مسئلہ ہے، جن کو COPD کا مسئلہ ہے، جن کو دل کا مسئلہ ہے، جن کو آنکھوں سے الرجی ہوتی ہے، وہ مارننگ واک اور ایوننگ واک کو تھوڑا سٹاپ کریں اور مڈ آفٹر نون میں تھوڑا سا کوئی ٹائم سلاٹ نکالیں اپنی جاب سپیس میں کہ آپ تھوڑی سی واک چہل قدمی کر لیں. اگر آپ لازمی کرنا چاہتے ہیں تو مارننگ ٹائم اور ایوننگ ٹائم میں تھوڑا فزیکل ایکٹیویٹی اور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سا آپ کم کریں. یہ اس کا حل ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو الرجی نہیں ختم ہو رہی ہے، آپ کو بہت زیادہ سنیزنگ ہو رہی ہے، بہت زیادہ چھینکیں آ رہی ہیں، تو اس کے لیے آپ کو کوئی اینٹی الرجک رات کو لینی چاہیے.
آپ نے اپنے معالج کا سے رجوع کر کے کوئی اینٹی الرجک ٹیبلٹ رات کو سونے وقت لے لیں، اس کا پراپر حل ہے۔ بخار کی صورت میں پیناڈال لیں، اور بہترین حل یہ ہے کہ آپ نیم گرم پانی جو ہے وہ پئیں، تاکہ آپ کی ریسپائریٹری ٹریک جو گلے کی جو نالی ہے وہ صاف رہے اور اس میں کوئی طرح کی اریٹیشن نہ ہو۔ تو مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بہت سے لوگوں کو شیئر کریں، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو کام آئے گی۔ آپ اپنا اس ملک کا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔